اس شخص نے پوری زندگی کوئی دنیاوی کام نہیں کیا، قرآن پڑھا پڑھایا، تفسیر پڑھائی، حدیث پڑھائی، فقہ پڑھائی، قرآن حدیث کی خدمت کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے ہیں۔ اور ان کے جنازے میں علماء، قراء، حفاظ، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے شریف سے، اللہ تعالیٰ اس مومن مخلص عالم بہمن کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے۔ یہ تین چشموں کو انہیں لگا کر گئے ہیں، یہ ان کے لیے صدقہ جاریہ ہے، اور یہ ثواب ان کو پہنچتا رہے گا۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں، اگر کسی کا بچہ عالم ہے، حافظ ہے، قاری ہے، وہ تلاوت کر رہا ہے، پڑھ رہا ہے، پڑھا رہا ہے، وہ نیت کرے یا نہ کرے تو خود بخود اس کے بعد ہے وہ ثواب ہوتا ہے۔ یہ اس کی رحمت وسیع ہے، وہ دل دل کو دیکھتا ہے۔ ان اللہ لا یجر الى صوركم واعمالكم ولا یجر الى قلوبكم واعمالكم، اللہ حسن جمال مال جائیداد کو نہیں دیکھتا، وہ قلب کو دیکھتا ہے، اخلاص کو دیکھتا ہے، اعمال کو دیکھتا ہے کہ بندہ کیسا ہے۔ آپ حضرات یہاں دیکھ رہے ہیں علماء کے جنازے، بہت بڑے بڑے علماء دنیا سے گئے، ان کے جنازے اس بات کی شہادت دے رہے ہیں یہ علماء حقہ تھے۔ اور ایسے لوگوں کی مغفرت اللہ ضرور فرما دے گا، ہمیں پوری امید ہے۔ میرے دوستوں، یہ بات میں یہاں کر دوں، غریبی اور امیر کا معیار ہمارے ملک میں یہ ہے، جس کے پاس پیسے زیادہ ہوں وہ امیر ہے، جس کے پاس پیسے تھوڑے ہوں وہ غریب ہے۔ یہ ہمارے پاکستان کے لوگوں کا مزاج نہیں ہے۔ میں عرض کرتا ہوں، غریبی امیر کا معیار ایمان ہے۔ جس کے پاس ایمان کی دولت ہے یہ بہت بڑا امیر ہے، اس کے پاس مال ہو، جاگرہ ہو، جائیداد ہو، نہ ہو، زمین پر چار بادشاہ ایسے گزرے جن کی پوری زمین پر حکومت تھی۔ چار بادشاہ، دو مومن تھے، دو کافر تھے،
سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام یہ نبی بھی تھے اور بادشاہ بھی تھے. بعض پیغمبر ایسے گزرے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے نبوت بھی دی اور بادشاہی سے بھی نوازا. حضرت داؤد علیہ السلام بادشاہ بھی تھے نبی بھی تھے. یوسف علیہ السلام بادشاہ بھی تھے نبی بھی تھے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام آپ کا تخت تھا, اس پر کئی کرسیاں رکھی جاتی تھیں, ہوا ان کے تابع, پرندے ان کے تابع, جنات ان کے تابع, بندے ان کے فرما بردار. وہ جو تخت تھا اس پر سٹین نہیں تھا, کلچ بھی نہیں تھا, بریک بھی نہیں تھی. جہاں پیغمبر کو فرماتا اتر جاتا, حکم فرماتے پل پر چلا جاتا, پوری زمین کے بادشاہ تھے. جناب حضرت ذوالقرنین رحمت اللہ علیہ, بعض علماء نے لکھا ہے یہ نبی تھا, بعض نے لکھا ہے یہ نبی نہیں تھا یہ ولی تھا, بادل اس کے تابع تھا, یہ بادل پر سفر کرتا تھا, مشرق سے مغرب, مغرب سے مشرق, مشرق سے شمال, اس نے سفر کیا, اس کی پوری زمین پر حکومت تھی. یہ مومن تھے. دو بادشاہ وہ کافر تھے. نمرود بن کنعان یہ بت پرست تھا, بت گر تھا, اپنی پوجا کرواتا تھا. یہ وہ بدبخت شخص ہے جس سے حضرت جد الانبیاء ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈلوایا تھا. اس کی پوری زمین پر حکومت تھی, اس کے پاس مال تھا, جائیداد تھی, زر تھا, زمین تھی, محل تھا, نوکر چاکر تھے, سونا چاندی تھا, حکومت اقتدار تھا, لیکن ایمان نہیں تھا. تو کہاں گیا جان مال کام نہیں ہے. معیار مال نہیں ایمان ہے. چوتھا بادشاہ بخت نصر یہ ایران کا باشندہ تھا, مجوسی تھا. مجوسی ان کو کہتے ہیں جو آپ کی پوجا کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں خدا دو ہے معاذ اللہ, اہرمن اور یزدان. یزدان خدا خیر ہے, اہرمن یہ خدا شر ہے. معاذ اللہ, اللہ وحدہ لا شریک. یہ وہ بدبخت آدمی ہے جس نے 40,000 تورات کا حافظ قتل کروا دیا. اس کے پاس مال تھا, جائیداد تھی, زر تھا, زمین تھی, محل تھا, نوکر چاکر تھے, حکومت اقتدار تھا, لیکن ایمان نہیں تھا. کہاں گیا؟ جہنم. میرے دوستو, سب سے بڑا انعام اللہ کا یہ ہے
کہ ہم سب لوگ مومن ہیں تو الحمدللہ ایمان کے ساتھ پھر اخلاص ہو سونے پہ سہاگا، پھر اخلاص کے ساتھ ساتھ عمل علم بھی ہو، پھر نور ملا دو، پھر علم کے ساتھ ساتھ تقوی بھی ہو، اعمال بھی صالح ہوں، پھر نور ملا دو۔ تو میں لمبی بات زیادہ نہیں کرنا چاہتا، اسی شخص کو میں نے دیکھا متعدد بار ملتان میں، جہاں علماء دوست تھے، مخلص تھے، عالم تھے، باعمل تھے، اور اس کا اخلاص اس کے چہرے سے عیاں تھا۔ میں نے اس کو آخر وقت دیکھا، اللہ تعالیٰ ان سب کی قبر کو منور فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب یہ اپنی قوت سے زیادہ محنت کرتا ہے، مجھے اس کا پتہ ہے، کئی افراد کا کام یہ اکیلا بندہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کی جوانی میں، زندگی میں برکت عطا فرمائے، اللہ ان کو مزید دین کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں بھی افراد کے ساتھ، علم کے ساتھ جڑنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، کاموں کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آپ ان کو اکیلا نہ سمجھو، آپ سارے اللہ اس کے ساتھ ہیں، کوشش کرو گے نا، اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں، جان میں، زندگی میں، گھر میں، ایمان میں برکت عطا فرمائے۔ حضرت مولانا کے گھر والوں کو اللہ صبر عطا فرمائے، حضرت کے بچوں کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ مولانا فضل الرحمان کی صحت کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، مزید دین کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنے حضرات تشریف فرمائے سب تشریف لائے، اللہ سب کے جان مال زندگی ہر ایمان میں برکت عطا فرمائے۔ وہ آپ کو